خیبر پختونخوا میں فوج اور طالبان جنگجو کے مابین شدید جھڑپ ہوئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق خیبر پختونخوا کے دارالحکومت پشاور کے تانہ متنو کے حدود شیر کھیرا کے علاقے میں پاک آرمی ایف سی اہلکاروں کے قافلے پر مسلح حملہ آوروں نے دعویٰ بول دیا۔ واقعہ پیر کی رات اس وقت پیش آیا جب مذکورہ قافلہ کوہاٹ روڈ پر سے گزر رہا تھا۔ جھڑپ کے دوران دونوں طرف سے ہلکے اور بھاری ہتھیاروں کا بھرپور استعمال کیا گیا جو تقریباً 3 گھنٹے تک جاری رہی، جس کے نتیجے میں سیکورٹی فورسز کے کم از کم 4 اہلکار ہلاک اور 6 سے زائد زخمی ہوئے، جبکہ جھڑپ میں 2 طالبان جنگجو اور 1 عام شہری بھی جان بحق ہوا۔ کالادم ٹی ٹی پی نے واقعے کی تصدیق کر لی ہے۔ طالبان ترجمان محمد خراسانی نے 1 اکتوبر کی تانہ ریگی پر بھی ہوئے حملے کی ذمہ داری قبول کی۔ واضح رہے کہ گزشتہ 2 ماہ سے پورے صوبے خیبر پختونخوا میں ٹی ٹی پی متحرک ہو چکی ہے، جو سیکورٹی اداروں کے لیے درد سر بن رہی ہے۔